आदाब, अनकही में एक बार फिर खुश आमदीद। हमेशा की याद दहानी हमारी वेबसाइट www.ankahi.tv, ईमेल करने के लिए live@ankahi.tv और कॉल करने के लिए 021-227-0839। लेकिन एक माजर के साथ पहले मैं बता दूं, आज शायद कॉल मिलना और कॉल लेना जरा मुश्किल हो। और उसकी वजह ये कि मेहमान ऐसे हैं कि जिनसे जितनी बात की जाए अच्छा है, और हमारे साथ जो पैनल के लोग हैं वो भी बहुत सी बातें करना चाहते हैं तो कॉलों में कभी कभी रह जाती हैं, और ये अच्छा ही है। दूर बैठ के साइड लाइन पर बैठ के सवाल करने का रिवाज जो है आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो गया है। अगर कोई बात करनी है तो सामने आके करें तो मजा आता है, और ये बैठक उसके लिए हाजिर है। अमूमन जब टाइम, न्यूज़वीक किस्म के जरीदों में पाकिस्तान का जिक्र आता है, और खुदा न खासा जब टाइटल पे आता है तो मेरा खून बड़ा जलता है। और ये आज मैं ऑफिस पहुंचा तो ये पढ़ा हुआ था जिसपे कहते हैं कि हाउ पाकिस्तान लेट इटसेल्फ डाउन। देखा, दिल घबराया, अंदर गया तो अंदर इतना बुरा नहीं लिखा हुआ, इनकी मेहरबानी है। ये शायद बुरा लिखा हुआ है लेकिन इतना गलत नहीं लिखा हुआ। ऊपर लिखा हुआ है कि beset by feckless leadership and a muddled sense of identity, Pakistan is now plunging into chaos. Why a culture of blame is helping the extremists win. कि हमारा जो सेंस ऑफ आइडेंटिटी है, जो हमारी पहचान है, हम उसको ही नहीं पहचान पाए, और हम आपस में एक दूसरे पे इल्जाम तराशी कराते कराते हमने अपने दुश्मनों को रास्ता दे रखा है। और इसी किस्म की बात एक सफे के बाद उन्होंने लिखी और यही कहा कि but no one bears more responsibility for a slow collective suicide than Pakistanis themselves. उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान की जो कौम है वो खुद ही इज्तिमाई खुदकुशी करने पर तुली हुई है। इल्जाम देते हैं वेस्ट को, माजी को, कि जी मगरिब ज्यादा हमारे मामलात में घुसता है, माजी की सियासत को इल्जाम देते हैं। लेकिन ये इल्जामात, ये शराइत जो हमने कल भी यहां बात की कि हर काम से पहले हम 2-4 शराइत सामने रख देते हैं कि वो ये होगा तो करेंगे। अगर मैं पिछले 15-20 बरस ही लूं तो पहले नवाज शरीफ साहब की हुकूमत जाएगी तो सबसे हो जाएगा, फिर मरहूमा बेनजीर साहिबा की हुकूमत जाएगी तो कुछ होगा, फिर परवेज मुशर्रफ साहब की हुकूमत जाएगी तो कुछ होगा, फिर चीफ जस्टिस साहब आएंगे तो कुछ होगा, अब आसिफ जरदारी साहब जाएंगे तो कुछ होगा। ये जो हम इंतजार में हैं कि ना जाने ये होगा तो क्या होगा, ये सिलसिला नहीं चलेगा। दूसरा पहलू आज का ये कि हम हमेशा सवाल करते हैं पाकिस्तान के ऊपर कि मुस्तकबिल में पाकिस्तान है कि नहीं है, खुदा न खास्ता ये हो जाएगा वो हो जाएगा। तो आज के मौजू की 2 चॉइसेस थी मेरे पास। वो ये कि कराची का मुस्तकबिल, ये मुझे पसंद नहीं क्योंकि कराची का मुस्तकबिल सेट है। जो मेरा सवाल है कि मुस्तकबिल का कराची कितना सेट है, तो ये आज का मौजू। और मुस्तकबिल के कराची का जितना ज्यादा बीज एक शख्स ने बोया है इस कराची की तारीख में, उससे ज्यादा कभी किसी ने ना बोया। और हम ये उम्मीद किए हुए हैं कि ये मामला यहां रुकेगा नहीं, ये जो काम हुआ है कराची में इससे 100 गुना ज्यादा होगा। और वो शख्स यकीनन एक ही है, मुस्तफा कमाल साहब। जनाब बहुत शुक्रिया, आपने आज फिर वक्त निकाला आपसे बात करने के लिए। वो लोग जो सवालात करना चाहते हैं, और ना सिर्फ सवालात, हर चीज में से सवाल नहीं होता, कभी कभी मिलकर काम करने की बात भी होती है। वो हमारे साथ आबिद बेली साहब। आबिद साहब बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ आए। माहिन रहमान साहबा, थैंक यू वेरी मच। और हमना शाकिब साहिबा, एक बार फिर आपको खुशामदीद। सर, ये जो आर्टिकल है ये वही तालिबानाइजेशन, पाकिस्तान, केओस, बेड़ा गर्क, सत्यानाश, काली काली तस्वीर जो ये करते हैं, ये तो चले इनको हम करने देते हैं जो कर रहे हैं, इनको तो वक्त बताएगा, इंशाअल्लाह हम बताएंगे। अगर हम कराची पे फोकस करें, क्योंकि कराची आपके भी दिल के करीब और हम सबके करीब है। यहां तक तो आप ले आए, किसी ने कहा मुस्तफा को दाल तक कहा, आपने खोद डाला, रोडें बन, ये सब बातें हो गई, हम यहां तक आन पहुंचे। अब अगला स्टेप क्या है, और उस स्टेप में आप कितने कामयाब हो रहे हैं, होंगे, या ये शहर अपना नेक्स्ट लेवल लाने में कितना कामयाब होगा? थैंक यू वेरी मच फैसल साहब, आप मुझे मौका देने का। आज कराची जहां है और जहां कराची होना चाहिए, मैं समझता हूं कि हमने बहुत
طویل سفر، بہت بڑا گیپ ہم نے برج کیا 3-3.5 سالوں میں، اور کراچی کی افادیت، کراچی کی وائبلٹی، we never tried to compete Karachi with any other cities in Pakistan. That wasn't the objective and aim from the very first day. I mean یہ aim نہیں تھا، یہ مقصد نہیں تھا. کراچی کی جو پوٹینسی ہے، کراچی کا جو پوٹینشیل ہے جیوگرافیکلی، اسٹریٹجک پوائنٹ آف ویو سے، اس کو اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں دی ہیں، جو پورٹس دیے ہیں، جو سمندر دیا ہے، جو انفراسٹرکچر اور جو لوکیشن دی ہے کہ گیٹ وے ہے سینٹرل ایشین کنٹریز کا، گیٹ وے ہے افغانستان کا، 2 گھنٹے کی فلائٹ پہ آپ اسلام آباد لیٹ پہنچتے ہیں، UAE پہلے پہنچ جاتے ہیں. تو کراچی از دی سینٹر آف دی ہب فار دی بزنس ایکٹیویٹیز، فار دی ٹریولنگ پرپسز اینڈ فار دی ڈومیسٹکلی اینڈ انٹرنیشنلی. ان چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے کراچی کے کام کو شروع کیا کہ کراچی ایک آرڈنری شہر، اور پھر پاکستان کی لائف لائن ہے. 68% ریونیو ہم کما کر دیتے ہیں پاکستان کو کراچی سے، ٹھیک ہے، اینڈ وی آر پراؤڈ آف اٹ کہ ہمارا کنٹریبیوشن جو ہے وہ پاکستان کے لیے سب سے زیادہ ہے، اور یہی ایک موٹیویشن ہے. تو کراچی واز نیور این آرڈنری سٹی. اب یہ جب آپ اتنی زیادہ اہمیت والی چیز کا ایک خود سے ٹارگٹ سیٹ کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی ہمارے بولنے سے کسی چیز کی اہمیت بنتی نہیں. میں اپنے شہر کی جتنی بھی تعریف اور جتنے بھی اس میں انگریڈینٹس اس کے بتاتا رہوں، اٹ ڈزنٹ میک اینی ڈفرنس ٹو دا پیپل ہوم آئی وانٹ ٹو برنگ ہیئر ان کراچی اینڈ پاکستان. اس کے لیے آپ کو آج کی دنیا میں کچھ کر کے دکھانا ہوتا ہے. ایکشن مسٹ اسپیک لاؤڈر دین ورڈ. اور اگر کسی کو میں چاہوں کہ کوئی آ کر اپنی انویسٹمنٹ کرے، تو میرے پاس بھی اگر پیسہ ہے، مجھے کوئی کہہ رہا ہے کہ کہیں جا کر انویسٹمنٹ کروں، تو میں کیوں جاؤں؟ سب سے پہلے میں یہ پوچھوں گا کیا مجھے فائدے ہیں، کیا انفراسٹرکچر ملے گا، کیا کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس ہے، اور کیا مجھے. تو آج کی دنیا میں کوئی کسی کے ساتھ سمپتائزر نہیں ہے. بہت نوبڈی ڈز دی چیریٹی ورک. اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ میں کہیں پہ جا کر کہوں بہت سبمسونیس کے ساتھ جو ہے وہ کہوں کہ جناب آپ ہمارے ساتھ رحم کریے، آپ آ جائیے، یہ ایسا کہیں نہیں ہوتا. کوئی کسی پہ رحم اور ترس نہیں کھاتا unless and until you go and tell them کہ جی تم یہاں آؤ گے تو تمہیں یہ فائدے ہوں گے. And I'm just telling you because it's your benefit. It's all up to you because you like it or not. تو آپ کو اپنی مارکیٹنگ جو ہے وہ اپنی چیزیں، پروڈکٹ کو مارکیٹ کرنا جو ہے وہ آپ کو اپنی اچھائی دکھا کر. پروڈکٹ کھوکھلی نہیں ہو سکتی، اور آپ ایک دفعہ دھوکہ دے دیں گے، جھوٹ بول دیں گے کسی کو ادروائز. تو یہ سب چیزوں کے لیے آپ کو انفراسٹرکچر چاہیے تھا کہ آپ کے پاس جو انفراسٹرکچر ہی تو جا کے مارکیٹ کریں گے آپ. اگر آپ کے پاس پینے کا پانی نہیں آ رہا انڈسٹریل زون میں تو کسی کو آپ کیسے کہیں گے کہ وہ آ کر انڈسٹریل زون لگائے، آپ کی انڈسٹری لگائے. اگر آپ کے اپنے انڈسٹریلسٹ جو ہیں وہ اپنی پیسوں کو سمیٹ کر جو دبئی جا رہے ہیں اور دوسرے ملکوں میں جا رہے ہیں تو آپ فارنر کو کیسے کہیں گے آ کے یہاں پر $1 بھی لگا. تو یہ دیٹ واز دی ایم. اینڈ الحمدللہ ہم نے کراچی کا انفراسٹرکچر بنایا، ہم نے کراچی کا پہلا ماسٹر پلان بنایا، لیگل ڈاکومنٹ بنایا، ہم نے کراچی میں کام کرنے کا ایک نیا طریقہ کار روشناس کرایا کہ اپنی ایگزامپلس پہلے سیٹ کی کہ ڈے نائٹ مارننگ کام ہوا. لوگوں نے دیکھا کہ جو بریجز جو ہے وہ 9 11 سالوں میں بنتے تھے وہ 8 مہینوں میں بننے لگے، کوریڈورز بننے لگے. although it's not all, I mean یہ کوئی we have not made Karachi as an ideal city. ابھی تو ابتدا ہوئی ہے. اگلا لیول کیا ہے؟ ڈراپ ان دی فرسٹ فلور. اگلا لیول. اب چونکہ یہ چیز ہو گئی ہے، لوگوں نے دیکھ لیا ہے اور لوگوں نے کے پاس ایک کرائیٹیریا آ گیا ہے جج کرنے کا، پیرامیٹر سیٹ کرنے کا کرائیٹیریا آ گیا ہے. جو میری ہوپ ہے آگے کی اور جو میں آپٹیمسٹک ہوں، آپٹیمسٹک گائے، تو میری آپٹیمزم جو ہے وہ اس وجہ سے ہوپ، امید اس وجہ سے کہ اب جو بھی ہوگا آنے والا اس کو اس سے زیادہ کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے، وہ اس سے کم کرے گا تو اس کے اوپر کہ اس کو بیسک، اس کو پانی کے لیے اور سیوریج کی لائنوں کے لیے 27 ارب روپے خرچ نہیں کرنے پڑیں گے. ٹھیک ہے، اس کو دوبارہ سڑکیں نہیں کھودنی پڑیں گی، کھود کر لائنیں نہیں، مین ٹرنک سیور نہیں ڈالنے پڑیں گے، اس کو مین ٹرنک لائنیں نہیں ڈالنی پڑیں گی. اب اسے جو ہے اس بیس پر عمارت بنانی ہے، اب اسے اور آگے جانا ہے. تو اب اسے آ کر جو ہے وہ پارکس کیسے انکروچمنٹ، وہ ایکسکیوز یہ نہیں دے سکتا کہ پارکس پہ انکروچمنٹ ہو گئی ہے، خالی نہیں ہو سکتا. باغ ابن قاسم کے آؤٹ آف 130 ایکڑز لینڈ پہ 70 ایکڑز لینڈ جو ہے وہ بڑے امیر لوگوں کو الاٹ